حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار جلیل القدر صحابہ کرام میں ہوتا ہے. آپ ایران کے شہر اصفہان کے قریب ایک بستی روزبا میں پیدا ہوئے. آپ کا اصل نام مابا اور والد کا نام بدخشان بن مورسلان تھا. آسمانی کتب میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق پیش گوئیاں دیکھیں تو آپ پر ایمان لانے کے لیے مدینہ منورہ جو اس وقت یثرب تھا تشریف لائے اور مستقل رہائش اختیار فرمائی. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تو انہوں نے فوراً اسلام قبول فرما لیا. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 100 تولہ چاندی اور کھجور کے 300 درخت لگا کر عثمان بن اشہل یہودی کی شرط کو پورا کر کے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کروایا. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سلمان ہمارے اہل بیت میں سے ہیں. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 لوگوں سے ملنے کا جنت کو ہمیشہ شوق رہتا ہے، اور وہ سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری زندگی ذاتی گھر تعمیر نہیں فرمایا، جہاں تشریف لے جاتے عارضی رہا بناتے. امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مدائن کے گورنر منتخب ہوئے تو آپ اپنے وظیفے میں بقدر ضرورت خرچ فرما کر بقیہ تمام اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیتے تھے. امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے دور خلافت میں 33 ہجری میں وصال فرمایا. آپ کا مزار مدائن میں ہے. آج آپ کا یوم وصال ہے.